السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، نصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن اتقى ومن تبع. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. وقال عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات علماء کرام اور اس موقر اجلاس میں تشریف لائے ہوئے حفاظ اعظام، قراء کرام اور دین سے محبت اور وابستگی رکھنے والے عزیز نوجوانوں، بزرگوں، اس سے پہلے کہ میں آپ کی بات شروع کروں تو قسم کے تاثر ایسے مجھ پر حاوی ہو چکے ہیں کہ ان کا اظہار کرنے پر اپنے کو مجبور پا رہا ہوں. پہلا تاثر کہ یہ مجمع عظیم جو ہمارے سامنے اس وقت ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، یہ کوئی رات دن کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ بہت عرصے کی تمناؤں اور محنتوں اور دعاؤں اور اللہ سے آہوزاری کرنے کے نتیجے میں اللہ پاک نے ہم کو نصیب فرمایا. اللہ پاک ہمیں اس کی قدر جانے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے اس موقع پر دارالعلوم دیوبند کے محترم غالب حضرت شاہ رفیع الدین صاحب علیہ الرحمہ تھے، یا حضرت سید عابد صاحب تھے، ان کا یہ یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے حضرت حاجی صاحب، حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی علیہ الرحمہ کو خط لکھا تھا دارالعلوم دیوبند کے سلسلے میں کہ حضرت ہم نے ایک چھوٹا سا مدرسہ قائم کیا ہے، اس کے لیے دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو بقا اور ترقی عطا فرمائے. تو حضرت نے واپس لکھا تھا کہ آپ نے چھوٹا سا مدرسہ جو کہا ہے اس پر توبہ کیجئے، آپ کو معلوم نہیں کتنے اولیاء کاملین کی آنکھیں اللہ کے سامنے روتے روتے بے نور ہوگی جب اللہ نے یہ ادارہ ہمیں عطا فرمایا. تو اس وقت جو ہمارے سامنے یہ عظیم مجمع ہے، علماء کرام، حفاظ کرام، قراء اعظام، علماء کرام اور دینی پیشواؤں کی صورت میں، یہ ہمارے ان بزرگوں اور اکابرین کی محنت اور ان کی جد و جہد اور ان کی جو ہے جو انہوں نے دین کے لیے مشقتیں اٹھائی ہیں، اللہ سے دعائیں مانگی ہیں، اس کا نتیجہ ہے. اگر آج حضرت علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ دنیا میں آئیں اور اس مجمع کو دیکھیں تو ان کا دل باغ باغ ہو جائے، اور حضرت میر واعظ صاحب اور باقی پورے کشمیر میں جو علماء جگہ جگہ یہ مشن چلانے کی کوشش کر رہے تھے، رکاوٹیں آ رہی تھیں، پھر اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے وہ رکاوٹیں دور فرمائیں، جس کے نتیجے میں یہ سارا مجمع ہمارے سامنے ہے. اللہ پاک اس میں زیادہ زیادہ برکت عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو اخلاص کے ساتھ، جگانگی کے ساتھ، محبت اور محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ کام کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے.
دوسرا تاثر جو ہے کہ ہو سکتا تھا کہ ہمارا یہ اجتماع ایک فکر کے لیے ہوتا. فکریں تو ابھی بھی بہت ساری ہیں, جیسے حضرت مولانا احمد سعید صاحب کا بھی آپ نے سنا ہے, اقتدار کا مسئلہ ہے, اصلاح معاشرہ کا مسئلہ ہے, فطروں سے نپٹنے کا مسئلہ ہے. لیکن ایک بہت بڑا دجال اور کذاب ہماری وادی میں پیدا ہو چکا تھا, اللہ تعالیٰ نے اس کو ابھی ابھی حال ہی میں روسیہ کیا ہے, اور یہ ہمارے لیے بہت ہی فکر کا موضوع تھا کہ حساب سے, اور اللہ پاک نے اس کو ایسا رسوا کیا چوراہے پر, شاید ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. ایسے ایسے سربستارات باہر آ رہے ہیں جو ہمیں بھی ابھی تک معلوم نہیں تھے, تو اللہ کا کرم ہے, فضل ہے. ہو سکتا تھا کہ ہم یہ اجلاس طلب کرتے اور اس فتنے سے نمٹنے کی تدابیر سوچے. اب اللہ تعالیٰ سے سب مل کر دعا کریں گے اللہ پاک اس کو اپنے کیفر کردار تک پہنچائے, انجام تک پہنچائے, اور اس کے جتنے بھی حواری ہیں اللہ پاک ان کو ہدایت دے, اس کو بھی ہدایت دے, ورنہ تو اللہ پاک ان کے اس گندے وجود سے اس سرزمین کو پاک فرمائے. سب سے پہلے ہدایت کی دعا کرنا بہتر ہے. بہرحال اب میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں. سرزمین جموں کشمیر میں اگرچہ اسلام کی شمع بہت پہلے سے روشن ہو چکی تھی, اور اکا دکا مبلغین اور دین کے خادم اور دین کے داعی یہاں آتے رہتے تھے. محمد ابن قاسم علیہ الرحمٰن کے دور سے ہی یہاں اسلام کا, مسلمانوں کا آنا جانا شروع ہوا, اسلام کا تعارف کسی قدر شروع ہوا. لیکن باضابطہ پہلی مرتبہ تھوڑا سا منظم انداز میں جو کوشش شروع کی وہ حضرت سید عبد الرحمٰن بلبل شاہ علیہ الرحمٰن, جو حنفی تھے اور سہروردی تھے, ان کی کوششوں سے اس کا آغاز ہوا. حضرت چینی ترکستان سے یہاں تشریف لائے اور حضرت نے یہاں اللہ سے دعائیں مانگی, اور آنے کا مقصد صرف دین کی خدمت تھا, اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے رہے اور اللہ سے گڑ گڑا کر مانگتے رہے. اس سرزمین جو کفرستان تھی, جو بدھزم, ہندوازم, شیوازم اور باقی علموں سے بھری ہوئی تھی, جہاں کفر اور شرک اور غیر اللہ کی پوجا کا وہی منظر تھا جس کو علامہ اقبال نے اپنے اشعار میں کہا ہے, ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر, کہیں معبود تھے پتھر کہیں مسجود شجر, خوب گرے پے کرے محسوس تھی انسان کی نظر, مانتا پھر کوئی اندھے کے خدا کو کیوں کر. تجھ کو معلوم تھا لیتا تھا کوئی نام تیرا, تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا, قوت باز مسلم نے کیا کام تیرا, دی اذانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں, دشت تو دشت تھے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. بھائی بے شک اللہ پاک داعیہ نظام کی قبروں کو منور فرمایا جن کی محنتوں سے یہ کفرستان پرواری میں تبدیل ہو گیا. آپ کشمیر کے چپے چپے پر جائیے, دین کی نسبت سے مجھ گنہگار کو بھی لداخ, پونچھ, رجوری اور گریز اور دیگر جگہوں پر جانے کا موقع ہوا, اور الحمدللہ وہاں ہم نے دیکھا بڑی دور دور جگہوں پر بالکل بارڈر ایریا میں جو نو مینز لینڈ جو کہلاتے ہیں, وہاں بھی وہ اکابر اللہ ان کی قبروں کو منور فرمائے وہ دفن ہے. آپ یہاں کمان پوسٹ جائیں, وہاں پر کمان پوسٹ نام تو بعد میں پڑا ہے, اصل میں وہ کمال پوسٹ ہے حضرت سید کمال الدین بلخی رحمۃ اللہ علیہ, جو حضرت امیر کبیر کے ساتھ دعوت دین کے لیے تشریف لائے, وہ وہاں آسودہ خواب ہیں. اس لیے ہم اس چپے چپے زمین کے چپے چپے پہ ہمارے اکابر کے نشانات موجود ہیں. انہوں نے اپنے خون پسینے کو ایک کر کے اس دعوت کو ہم تک پہنچایا ہے. لہٰذا یہ حقیقت ہم سب کو اپنے ذہن میں ہر وقت تازہ رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ہے نقل اسلام نمونہ ہے برومندی کا, اور یہ نتیجہ ہے سینکڑوں برسوں کی چمن بندی کا. یہ سینکڑوں برسوں کی چمن بندی کے بعد یہ باغ تیار ہوا ہے. ہمارے اکابر کی دعائیں الحمدللہ تھی, اور اللہ تعالیٰ نے یہ بہار دکھائے, اللہ تعالیٰ اس میں مزید مزید ترقی عطا فرمائے, اور ایک کلمہ طیبہ ہے اور اس میں بتایا گیا ہے اصل اسلام تو مفروض استماع, انشاءاللہ یہ بار بار لاتا رہے گا اور ترقی ہوتی رہے گی. اس کشمیر میں اسلام کا سلسلہ جیسے میں نے عرض کیا, حضرت سید عبدالرحمٰن بلبل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی آمد سے باضابطہ ہے منصوبے کے تحت شروع ہوا. حضرت جب تشریف لائے اللہ پاک نے آپ کی قربانی کو قبول فرمایا, اور سب سے پہلا مخاطب آپ کی دعوت کا اس ملک کا بادشاہ ریجن شاہ بنا, اور جس نے آپ کے دست حق فرض اسلام قبول کیا. تفصیل میں میں جانا نہیں چاہتا ہوں. آپ نے اس کو کلمہ ترقی فرمایا اور کلمہ شہادت پڑھ کر وہ مسلمان ہوا. ریجن شاہ سے وہ صدر الدین اس نے نام اختیار کیا, اور اس کے مسلمان ہوتی تقریباً 30,000 انسان اس طرح
کے مسلمان ہو گئے, مشرف اسلام ہو گئے. اس کے بعد حضرت میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ حمدان سے تشریف لائے اور آپ باضابطہ ایک منصوبہ بنا کر آئے. آپ نے کئی مرتبہ یہاں کی سیاحت فرمائی, نقشہ دیکھا, حالات معلوم کیے اور ایک منصوبے کے تحت 700 سادات کرام علماء اسلام کو لے کر تشریف لائے اور چپے چپے پر ان کو پھیلا دیا اور ایک بہت ہی زیرکی اور فراست ایمانی کا ثبوت فراہم فرمایا کہ آپ نے مسلک کی تبلیغ کے بجائے دین کی تبلیغ کو ترجیح دی. حضرت تشریف لائے, حضرت سے پہلے یہاں پر حنفیت کے طریقے پر نماز ہوتی تھی. حضرت اگر چاہتے, 700 علماء تھے اور بہت بڑا منصوبہ تھا, حضرت چاہتے تو بہت ہی آسانی کے ساتھ احناف کے بجائے یہاں شوافی کی کثرت ہو جاتی, لیکن حضرت کے پیش نظر مسئلے کی لڑائی نہیں تھی, مسئلے کی تفوق نہیں تھا, مسئلے کو آگے بڑھانا نہیں تھا بلکہ دین حق کو آگے بڑھانا تھا. حضرت نے یہی کام کیا اور جو بھی مسلمان نئے ہوتے گئے ان کو تلقین کی کہ آپ حنفی طریقے پر ہی نماز اپنی جاری رکھو. اور یہ حضرت شاہ حمدان کا خلوص ہے, للہیت ہے. اس میں ہمارے لیے بھی ایک سبق ہے کہ آج جب ہماری جو وادی جو ہے پورے طور پر ارتداد کے دھرگے میں ہے اور شیاطین کے حملوں کے دھرگے میں ہے اور جو ہے بے حیائی, بے شرمی, اخلاق باختگی اور مغربی کلچر اس کے حملوں کے ذمے ہیں, ایسے حالات میں ملت اسلامیہ کا بڑا فرض بنتا ہے کہ ہم ان جو ہے ان مسلکی چیزوں کو اور فروعی چیزوں کو جس میں افضل اور غیر افضل کا اختلاف ہے ان کو چھوڑ کر ہم محرمات کے پیچھے پڑ جائیں اور متحد ہو کر قانون دنیا میں مرسوس کا منظر پیش کریں. اور اس کے لیے جو ہے ہم کام کریں, محرمات کا تلاقمہ کرنے کی کوشش کریں, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی کوشش کریں. حضرت کے ہمیں اس میں مبارکہ سے یہ جو ہے ایک بڑا درس ملتا ہے. حضرت نے اس کو شروع کیا اور اس میں بڑی حکمت یہ بھی تھی کہ تاریخ کو آپ پڑھیے کہ جس وقت 3 خروار جو ہے جنیے اور وہ زنار جو ہے حضرت نے جلائے ہیں غیروں کے اور جو ہے غیر مسلمین کے, اس وقت وہ پریشان ہو گئے, ان کے جو گرو گھنٹہ جو پریشان ہو گئے کہ اب کیا ہوگا, ہمارا تو دن بدن صفایا ہو رہا ہے. انہوں نے سائشیں شروع کی, وہ خاموش نہیں بیٹھے تھے. اگر حضرت اس وقت جو ہے رفع یدین, آمین بالجہاد اور آمین بالسیر کے مسائل چھیڑتے تو وہ جو وہاں پنڈت بیٹھا تھا وہ کہتا کہ مولوی صاحب پہلے اپنے گھر کو سدھارو, پہلے یہ مسئلہ طے کر لو کہ یہاں باندھنا ہے یہاں باندھنا ہے, اس کے بعد ہمیں دین کی دعوت دینا. جیسا کہ حضرت مولانا ابو الحسن ندوی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ جو ہے ڈاکٹر امبیڈکر جو ہے وہ اسلام کے بہت قریب آ گیا تھا اور قریب تھا کہ 50,000 دلتوں کے ساتھ وہ مشرف اسلام ہو جاتا, لیکن اس کو سمجھانے والوں نے پٹی پڑھائی کہ بھائی اگر تم مسلمان بنو گے تو کون سے بنو گے, یہ بنو گے یہ بنو گے, انتشار کی بات اس کو بتائے گی. تو اس نے توبہ کر کہا کہ میں اسلام قبول نہیں کروں گا بلکہ وہ بدھزم کی طرف چلا گیا. یہ ایک بدقسمتی تاریخ ایک عربیہ ہے, بالکل یہی عربیہ یہاں پیش آتا, لیکن اللہ پاک ان کی قبروں کو منور فرمائے, انہوں نے اس عربیہ کو حقوق پذیر ہونے نہیں دیا اور بہت ہی فراست ایمانی کے ساتھ اس کو اپنے کو لے کر الگ چلے. اور الحمدللہ سمع الحمدللہ 800 سال تک یہاں حنفیت کے متعلق کوئی شور و غوغا نہیں تھا. پتہ نہیں کس جو ہے کیا پیچھے اس کے ہے, کیا مقاصد ہیں, کیا جو عزائم ہیں جس کے نتیجے میں یہ جو ہے اس وقت ایشو بنا دیا گیا ہے اور اس کو خامخواہ ملت میں جو ہے انتشار کا سبب بنا دیا گیا ہے. بارہ میں عرض کر رہا تھا اسلام کی تاریخ آگے چلتی رہی, ہمارے دینی مدارس کا پس منظر جو ہے جب سے یہاں اسلام کا داخلہ ہوا ہے کسی نہ کسی شکل میں دینی مدارس چلتے تھے. بلکہ جب سلطان سکندر کا دور آیا, جامع مسجد کی تعمیر انہوں نے کی, جامع مسجد کے سامنے دارالحدیث یا دارالعلم کے نام سے انہوں نے مدرسہ قائم کیا, مدرسہ روح الوسطی یہاں قائم ہوا. اور کشمیر کی اسلامی تاریخ اتنی شاندار ہے کہ آپ یہ دیکھیں گے کہ دہلی میں مغل سلطنت کو صدر الصدور کی ضرورت پڑتی ہے, تاج القضاء کی ضرورت پڑتی ہے. پورے ملک ہندوستان میں جو کابل سے لے کر اور کشمیر تک یہ سارے علاقے میں پھیلا ہوا تھا کوئی ان کو اس منصب کے لائق نہیں ملا, آخر ملا تو یہاں کا ایک فرد ملا جس کو اس منصب پر فائز کیا گیا. حضرت اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں قرآن کا ایک مقابلہ ہوا, اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہندوستان سے قرآن آئے تھے اور ان کا کشمیر کے قرآن سے مقابلہ ہوا. تو لکھتے ہیں مارکین کہ یہیں جو ہے ان کا مقابلہ ہوا اور سب سے زیادہ امتیازی پوزیشنیں اور کامیابی کے تمغات حاصل کرنے والے کشمیر کے قرآن سے. الحمدللہ یہاں اس وقت قرات سبائی قرات اشرا کی تعلیم ہوتی تھی اور بازار کا مدارس تھے. پھر یہ ہوا کہ یہ دور عروج جو ہے یہ بھی
فطرت کے قانون کے تحت زوال کا شکار ہوا اور آہستہ آہستہ وہ شاہ میری سلطنت کا دور گزر گیا اور پھر جو ہے ایک طبقہ چک حکومت کا آیا, انہوں نے جو ہے یہاں شیعہ سنی کی تفریق شروع کی اور اس کے نتیجے میں بڑے مظالم ہوئے. یہاں کے قاضی القضات کو جو ہے مظالم کا شکار بنایا گیا اور ان کو زبردستی ایک خاص جو ہے طریقے کی پیروی پر مجبور کیا گیا, لیکن جو ہے اس کے نتیجے میں یہاں کو ملی اتحاد میں رکھنا پڑا اور نتیجتاً مغلوں کو یہاں مداخلت کرنی پڑی. حضرت شیخ یعقوب صرفی رحمتہ اللہ علیہ اور ہمارے بزرگوں کو اس وقت بہت ہی کٹھن آزما اور بہت ہی جانگسر مراحل کا سامنا کرنا پڑا تھا. اس کے نتیجے میں پھر مغلوں کی مداخلت ہوئی اور اس کے بعد مغل دور آیا. مغل دور کے بعد پھر جو ہے افغانوں کا دور آیا, پھر سکھوں کا دور آیا, پھر ڈوگروں کا دور آیا. یہ دور آتے گئے لیکن اسلامی مدارس کا جو مسئلہ تھا اور دینی تعلیم کا جو سلسلہ تھا وہ بہت ہی پیچھے ہوتا گیا. دن بھر اس میں زوال آتا چلا گیا, زوال آتا چلا گیا, یہاں تک کہ اس موجودہ دور میں ہماری جو ہے کشمیری قوم داخل ہوئی, جس کو ہم جمہوریت کے نام سے کہتے ہیں یا کیا کہتے ہیں کسی اور نام سے کہتے ہیں. بہرحال حقیقت میں کتنی جمہوریت ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے, ہم لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, لیکن جو ہے یہ دور آیا اور اس دور میں پھر ہمارے اکابر دیوبند میدان میں آئے. سب سے پہلے اس سلسلے میں حضرت مولانا انور شاہ کشمیری امام الاصل نور اللہ مرکزہ وبرد مرجعہ انہوں نے ایک کوشش فرمائی اور انہوں نے بارہ ملہ کی سرزمین کا انتخاب فرمایا. 1324 ہجری مطابق 1906 عیسوی کو حضرت نے تقریباً بارہ ملہ میں مدرسہ فیض عام قائم فرمایا. جو مدرسہ فیض عام 1328 ہجری یعنی 1910 تک برابر 4 سال تک چلتا رہا. حضرت نے اپنے خاص رفیق حضرت مولانا محمد امین صاحب جو مدرسہ امینیہ کے بانی بھی تھے اور مدرسہ امینیہ کے خادم بھی تھے اور حضرت کے جو ہمدرس تھے, ان کو خط میں لکھا ہے کہ میں نے بارہ ملہ میں ایک مدرسہ قائم کیا ہے جو قرآن و سنت کی خدمت اور قرآن و سنت کی ترویج و اشاعت کے ساتھ ساتھ مسلک حنفی کی ترویج و اشاعت کے لیے استعمال کیا جائے گا. حضرت کے ذہن میں حضرت کو اللہ نے فراست ایمان سے سمجھا دیا تھا کہ آئندہ اس ملک میں اور آئندہ اس زمین پر حنفیت کے خلاف سازشیں ہونے والی ہیں, تو حضرت کو شاید پہلے سے اس کا اللہ تعالیٰ نے ادراک کرا دیا تھا کہ مذہب حنفی کی جو ہے ترسیل قروب میں اور مذہب حنفی کی تائید کے لیے مواد ہمارے پاس ہونا چاہیے, اس کے لیے کوشش ہونی چاہیے. الحمدللہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج جب یہ فتنہ شروع ہوا اسلاف سے بدگمان کرنے کا, اسلاف کے خلاف بدزبانی کرنے کا, اس کے نتیجے میں الحمدللہ پہلے سے علماء کی محنتوں کے نتیجے میں ایک نسل وجود میں آ چکی تھی جنہوں نے تحفظ سنت اور دیگر عنوانات کے تحت ان کا تعاقب کیا اور الحمدللہ کامیابی سے تعاقب جاری ہے. تو یہ حضرت شاہ صاحب کا مقصد تھا. تو 1906 سے 1910 تک حضرت نے وہ مدرسہ قائم رکھا. پھر حضرت کے ساتھ حالات ایسے پیش آئے, حضرت بارادہ ہجرت مدینہ طیبہ کے لیے ہجرت کے ارادے سے یہاں سے نکلے اور دیوبند حضرت شیخ الہند کے پاس پہنچے. ارادہ تھا حضرت سے اجازت دیں تو حضرت نے وہیں روک لیا. پھر حضرت جو ہے دیوبند کے ہو کر رہ گئے, نکاح بھی ہو گیا. وہ سب تفصیلات حضرت کی زبانی میں آپ کو ملے گی. تو میں عرض کر رہا تھا اس کے بعد بھی حضرت کو برابر اس کی جو ہے فکر رہی. ہمارے والد صاحب مولانا عبد الغنی شاہ صاحب نور اللہ مرکزہ کے ساتھ حضرت کا رابطہ تھا, افراد کو بھیجتے تھے کہ بھائی وہاں مدرسہ قائم رکھیں, اور حضرت نے فرمایا تھا کہ یہ جو مخالفت ہو رہی ہے اہل حق کی اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سے قرآن نازل ہوا ہے یہ قوم جو ہے قرآن سے ناواقف ہے, نابلد ہے. لہٰذا کام کیا جائے, قرآن کی تعلیم کو عام کرو, روشنی آئے گی تو ان شاء اللہ ظلمت اور تاریخی خود بخود دور ہوتی چلی جائے گی. الحمدللہ حضرت والد صاحب نے مدرسہ تعلیم القرآن کے عنوان سے مدرسہ قائم کیا, لیکن اس وقت کے حالات بڑے ناسازگار تھے, مقدمات اور پریشانیاں روز بروز کا معمول تھی. اس کے بعد وہ بھی کسی حد تک وہ کام کرتے رہے. اس دوران ائمہ اپنے طور پر تھوڑا تھوڑا کام کرتے رہے, لیکن جو مدارس کا اس وقت الحمدللہ جال بچھا ہوا ہے وہ صورتحال نہیں تھی. یہاں تک کہ پھر تقریباً 70 کی دہائی میں جو ہے یہاں مدارس کا سلسلہ شروع ہوا. پہلے ڈنڈی پورہ کا مدرسہ شروع ہوا, اس کے بعد دارالعلوم سوپور, دارالعلوم رحیمیہ, اور اس کے بعد دارالعلوم سبیل الرشاد, اور پھر اس کے بعد دارالعلوم
बिलालिया, दारुल कासिमिया, दारुल मुस्तफी, दारुल शीरी और पुलवामा के इलाकों में, इस्लामाबाद के इलाकों में ये तो वादी की सूरत हाल थी। इसके अलावा कौन सी के इलाके में हम जाएं? हजरत मौलाना गुलाम कादिर साहब दामत बरकातहू तशरीफ फरमाएं और हजरत मौलाना हुसैन साहब दामत बरकातहू, इन हजरात को बहुत ही मसाइल और मुश्किल सामने आई और ये हजरात जो है खुद बहुत जो है बेहतर जानते हैं इनको कितने जान असर लड़ाई से गुजरना पड़ा और लेकिन इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह साबित करने के साथ हक की शमा को रोशन रखा कि जो है हवा है वो तुंद तेज लेकिन चिराग अपना जला रहा है, गोबर दुर्वेश किसको हक ने दिए हैं अंदाजे खुश रवाना। और हकीकत यह है कि ये जो तुंद तेज हवाएं आती हैं जो हकीकत में हमारे अज्म का इम्तिहान लेने के लिए आती हैं कि जो है फरमाया कि तुम दिए वादे मुखालिफ से न घबरा ए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। ये आपने देखा होगा कि जब वादे मुखालिफ आते उकाब के सामने तो क्या करता है, उसका मुकाबला करने के लिए अपनी परवाज को ऊंची कर देता है। इसी तरह से हमारे सामने हालात हैं, ये हालात हमसे तकाजा कर रहे हैं हम अपनी इल्मी शान, अपनी अमली शान, अपनी तकवा की शान, लिल्लाहियत की शान, ताल्लुक मानना की शान, अकाबिर से जुड़ने की शान, इसमें हम इजाफा करते चले जाएं ताकि ये जो तुंदिये बाद मुखालिफ चारों तरफ हमें घेरे हुए हम अपनी परवाज को ऊंचा कर लेंगे इंशाल्लाह उससे बच के निकल जाएंगे, न सिर्फ खुद बचेंगे उम्मत को भी इंशाल्लाह बचा लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला चलता रहा, मदारिस वजूद में आ गए। जरा एक सरसरी हम जायजा लेते हैं मदारिस से पहले और मदारिस से बाद क्या था। मदारिस से पहले सूरत हाल ये थी कि मस्जिद में गिने चुने नमाजी हो रहे और एहतिकाफ जब रमजान मुबारक जैसे मुकद्दस महीने में होता था तो किसी खस्ता हाल बुजुर्ग को गांव से पकड़ के लाते थे और उसको जो है चटाइयों के साथ जो है चटाइयों के जरिए वो बना के मुर्तकब उसमें बिठा देते थे। उसके साथ पहले ही से जो है तय हो जाता था कि आपको कपड़ा मिलेगा, जोड़ा मिलेगा और ये मिलेगा, वो मुआवजा पहले ही तय करके आते थे। जहालत इतनी आम थी कि एहतिकाफ के लिए कोई तैयार नहीं होता और हज के लिए बहुत कम हजरात बुजुर्ग हजरात जाते थे। कुरान पढ़ने वाले सही पढ़ने वाले जो है नहीं थे। हजरत मौलाना रहमतुल्लाह साहब दामत बरकातहू तशरीफ फरमाए, इनसे मैंने कई बार सुना है कि हाफिज यहाँ पर कहते थे किसको, जो नाबीना उसको हाफिज कहते थे, यानी हाफिज कुरान के बारे में हिफ्ज का तसव्वुर नहीं। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस वजूद में आ गए और अल्लाह के फजल से आप देख रहे हैं आज नमाजों के अंदर अगरचे उमूमी इंहिताद है लेकिन नमाजों की पाबंदी और जवानों का हज के लिए आना, जवानों का मसाजिद में एहतिकाफ करना, जवानों का तबलीग और दावत से जुड़ना और अल्हम्दुलिल्लाह मकातिब का फरोग, फितरों के मुकाबले में खड़ा होना, सहाफत के मैदान में, रसायल के मैदान में, हर जगह आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस हर जगह अपना काम कर रहे हैं। ईसाइयत हो, मिर्जाइयत हो, राफजियत हो, सलफ पर अपने एतमाद हो, बिदात व शिर्क का मामला हो, अखलाकी इनकार का मामला हो, इशारत दीन का मामला हो, हिफाजत दीन का मामला हो और जदीद उलूम के तकाजे और जदीद नस्ल को दीन पहुंचाने का तकाजा, ये आपकी सुपुर जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गद्दी फाजिल है अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने ये कायम किया है। हजरत मौलाना अरशद साहब ने अनूर ट्रस्ट कायम किया है, उस मैदान में भी हम पीछे रहे अल्हम्दुलिल्लाह। खवातीन की तालीम के सिलसिले में इदारे कायम है, कुफ्फार व कुर्रा, उलमा, मुफ्तियाने किराम, दारुल इफ्ता व कज़ा हैं, मुबल्लिगीन हैं, दुआत हैं और मुसन्निफीन अल्हम्दुलिल्लाह पूरी की पूरी जो है जमाते वजूद में आ गए हैं अल्लाह के फजल से। आप इसका जरा मुआवजा माँ कबल की तारीख से करके देख लीजिए फिर आप खुद महसूस करेंगे कि पहले क्या था और मदारिस के आने के बाद क्या उम्मत को मिल गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको इन चीजों की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला इन मदारिस को, उलमाए किराम को, हमारे हुफ्फाज व कुर्रा को जो है इखलास लिल्लाह से जवाब कर इन दोनों राज्यों में तरक्की अता फरमाए और ज्यादा से ज्यादा हमको जोर के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए और जमीयत को दिन ब दिन मजबूत बनाए और हमारे तमाम शोबों को मुतहरिक और फाल बनाए और हमारे लिए जखीर आखिरत बनाए। और क्योंकि मेरा वक्त खत्म हो चुका है, ये मौजू ऐसा है कि अगर पूरे दिन भी इस पर बात हो तो इसका हक अदा नहीं हो सकता, लेकिन थोड़ा बहुत जो है मैंने जो है छोटी छोटी बातें आपसे की हैं, अल्लाह पाक उसको अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हम सब के लिए जखीर आखिरत बनाए। इसके बाद में हमारी वादी के एक मुअक्कर और जो है दीनी गैरत से लबरेज आलिम दीन हजरत मौलाना सैयद अरशद हुसैन साहब नदवी दामत बरकातहू तो दावत देता हूँ वो उलमाए देवबंद की तारीख और खिदमत पर आपके सामने अपने ख्याल का इजहार करना।